वक्त मैं मौजूद हूँ डेरा कोटला पर। मेरे साथ मौजूद हैं रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चौधरी आबिद रजा कोटला। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। आजकल एक टॉप ट्रेंड जो बना हुआ है आपके हवाले से कि आपको वजीर आजम की तरफ से मशीर बनने की ऑफर हुई और आपने उसको कबूल नहीं किया, इसकी क्या वजह? ऑफर नहीं थी जी, उन्होंने मेरा नोटिफिकेशन किया और मैंने पीएम साहब से माजरत कर ली, क्योंकि मैं अपने हलके के, अपने लोगों की, अपने ज़िले की एक फैलाव बहबूद और एक बेहतरी की जंग लड़ रहा हूँ एक साबका चीफ मिनिस्टर के घराने के साथ। तो मुझे ऐसे ओहदे सूट नहीं करते। और दूसरा, मुल्क इकनॉमिक्स, बहुत बड़े इकनॉमिक्स बहरान के अंदर है। कम से कम मैं ऐसे सिस्टम का कभी भी हिस्सा नहीं बनना चाहता जिसमें लोगों की उंगलियां उठें। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं आप अल्लाह ताला का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह, उस नोटिफिकेशन से, उस एडवाइजरी से मैं लोगों के दिल में मेरे लिए मोहब्बत है। मैं अल्लाह ताला का जितना भी शुक्र अदा करूँ वो कम है। तो मैंने इसलिए माजरत की कि मेरी अपनी तरजीहात हैं, अपनी मसरूफियात हैं। कुछ अफवाहों की जद में ये भी है कि आप डिजर्व करते थे कि जितने बड़े महाज पे आप जंग लड़ रहे थे, आप डिजर्व करते थे कि आपको कोई आला वजारत दी जाती। इसकी वजह ये तो नहीं है कि ये ओहदा जो आपको मिला आपने उससे माजरत की, ये आपके लेवल का नहीं था? बात देखिए, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए कि मैं तो बहुत अदना सा एक इंसान हूँ। मैं लोगों की खिदमत पे यकीन रखता हूँ, ओहदे और मनसब पे यकीन नहीं रखता। एक होता है बातें करनी। मैंने प्रैक्टिकल ये भी कहा था, मैंने हमेशा ये कहा कि मुझे अल्लाह ताला माफ़, जब तक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने लोगों के दिल में मेरी मोहब्बत डाली है, अब मैं इलेक्शन लड़ूंगा। जिस दिन मैंने समझा कि लोगों के दिल में मेरे लिए मोहब्बत नहीं, या लोग मुझसे बेहतर कोई नुमाइंदा चाहते हैं, तो मैं उसी वक्त पीछे हट जाऊंगा और मैं लोगों के फैसले पे की तायीद करूंगा। रही बात वजारत की या बड़े ओहदे मनसब, ये मेरा मिशन ही नहीं था, ना ही मेरा मकसद है। हाँ, ये देखें, ये ज़रूर हुआ कि मुझे ये ज़रूर सोचने में मजबूर हुआ कि कम से कम अपने आप को किसी ओहदे के पीछे छुपना नहीं चाहता कि मैं मशीरी लेके क्या ये मैं पार्टी को बताऊं कि मैं आपके साथ लाइल हूं। भाई, मैं पार्टी के साथ खड़ा हूं। अल्लाह ताला के फजल करम से कोई लाख तनकीदें कर ले, लाख उंगलियां भी उठाए मियां नवाज शरीफ साहब पर, मैंने करीब से अपने पार्टी के सरबराह, अपने कायद मियां नवाज शरीफ को देखा है। मैं उनकी शख्सियत के बारे में जो अपनी जाती राय रखता हूँ, मेरा उस पर यकीन है। मैं ये समझता हूँ कि वो एक बेहतरीन इंसान और एक बेहतरीन लीडर है। मेरा तल्लक उनके मिशन, उनकी लोगों के साथ मोहब्बत, इस मुल्क के साथ मोहब्बत, इस मुल्क के लिए जो उन्होंने किया, मेरा उसके साथ तल्लक है। मेरा उनकी ज़ात के साथ तल्लक नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ जब सोच का तल्लक जहाँ होता है वहाँ ओहदे और मनसब की ज़रूरत नहीं रहती। इसके अलावा निगरान सेटअप आ गया, वो भी कहा जा रहा है कि गवर्नमेंट का सपोर्टेड सेटअप है जितना भी है। सर, ये बताइएगा कि क्या इंतकामी सियासत नहीं चल पड़ी? और ये पुलिस के बार बार आपके मुखालिफिन चौधरी बरादरान के घरों पर छापे और कुछ बरामद भी नहीं होता, तो ये क्या शो होता है इससे? क्या इतनी पुलिस की परफॉर्मेंस बुरी है कि बगैर एविडेंस के वो जाए और खाली हाथ वापस आ जाए? एक तो ये यकीन रखिए कि पाकिस्तान में सियासत कभी भी नहीं हुई। पाकिस्तान में हमेशा चीज़ें अपने मकसद की बनाई जाती हैं और तोड़ी जाती हैं। रही बात कि इंतकामी सियासत की, तो आप ये क्यों नहीं सामने रखते कि चौधरी बरादरान के घर का रेड की तो आपने सवाल कर दिया मेरे भाई। जब मियां नवाज शरीफ साहब को, शाहिद खान अब्बासी जैसे डेड ऑनेस्ट आदमी को, एहसन इकबाल जैसे ईमानदार आदमी को, आपने राना सनाउल्लाह साहब पे 15 किलो मंशियात डाल दी। आपने ख्वाजा साद रफीक जैसे शख्स, जिसने जब भी किसी ओहदे मनसब पे आया तो उसने इस मुल्क के लिए मुनफरिद काम किए। आपने इन सब लोगों को, हमजा शहबाज को, मरियम नवाज साहिबा को, किसको आपने जेल में नहीं डाला? जिस घर में आप बैठे हैं 2018 का इलेक्शन जीतने के बाद, मुझ पे एक झूठी FIR 2 देहातों में, शेखपुर सरिया में कोई फायरिंग हुई 2 ग्रुपों की। मैं था भी कोटला में नहीं था, तो मुझ पे 780 का, मेरे साथियों पे 780 का पर्चा दे दिया गया। इस घर के अंदर कोई 40 गाड़ियों का पुलिस ने रेड किया। तो हम तो नहीं घर से निकले थे, क्योंकि हमारा दामन साफ था। हमने इसी डेरे में बैठ के उस पुलिस को फेस किया, उनसे बात की। चौधरी बरादरान ने जो 5 साल इस जिले के साथ किया, क्या वो इस रेड के मुस्तहिक नहीं है? वो सियासतदान नहीं है। याद रखें कि वो हमेशा ब्लैक मेलरों का एक ग्रुप है, वो एक ग्रोह है। जो हरकत उन्होंने कोटला सिविल हॉस्पिटल में की, क्या कोई सियासी खानदादा, कोई सियासी घराना इस तरह की हरकत करता है? मैंने कहा फिर भी अब मैं भी अल्लाह ताला का अब भी शुक्र अदा करता हूँ कि वो फिर भी कोटला के लोगों के गुस्से से, फिर भी मैं समझता हूँ कि वो उनकी गिरफ्त से निकल गए। शायद अगर कोटला के लोगों को थोड़ा भी अंदाजा होता कि उन्होंने इस तरह की हरकत करनी है,
تو اس سے بڑا ریئیکشن ہوتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو وہ کر رہے ہیں ان نے لوٹ مار کی, کرپشن کی, کون سا شعبہ ہے جہاں سے انہوں نے لوٹ مار نہیں کی؟ آپ اندازہ کریں کہ ایکسین ہائی وے سے انہوں نے 2 ارب کے قریب پیسے لیے, لوکل گورنمنٹ کے ایکسین سے پیسے لیے, پبلک ہیلتھ کے ایکسین سے پیسے لیے. کون سا شعبہ ہے جو گجرات کی تمام ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو لوٹ لیا انہوں نے؟ تو میرا بھائی یہ جو جن کے لیے انہوں نے کیا, آج وہی عوام میں سمجھتا ہوں ان کے خلاف کھڑی ہے. جن پہ ظلم و بربریت انہوں نے کی, جبر کیا, وہی آج لوگ ان کے خلاف کھڑے ہیں. اور پولیس نے تو دیکھیں جو بھی اسٹیٹ آتی ہے, جو بھی گورنمنٹ بنتی ہے, پر کیونکہ پولیس کا انڈیپینڈنٹ رول تو ہے نہیں. رہی بات کہ یہ جو گورنمنٹ ہے عبوری سیٹ اپ ہے, میں اسے کسی صورت بھی گورنمنٹ کا حمایتی نہیں سمجھتا. مجھے یہ بتائیں کہ یہاں پر انتظامیہ کیا ہماری مرضی سے لگائی گئی ہے؟ ہماری مرضی کے خلاف ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ہمارے آج بھی ہم اپنی کیس پہ تاریخوں پہ جا رہے ہیں, وہ جو کوٹلا والا ثانیہ ہے. تو یہ ایک نیوٹرل سیٹ اپ ہے. اور اب یہ الیکشن ہوگا, الیکشن کے بعد لوگ انتخاب کریں گے, پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ عوامی گورنمنٹ آ کے کیا ان کے خلاف کرتی ہے. وہ ایویڈنس بھی اکٹھے کرے گی, وہ انشاءاللہ ان کے خلاف کیس بھی بنائے گی اور انہیں سزا تک بھی لے کے جائے گی. عابد رضا سے لوگ پیار کرتے ہیں یا ڈرتے ہیں؟ دیکھیے اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, ڈر کے لیے لوگ کلاشن کوفوں کے آگے پتھر نہیں مارتے. یہ محبت میں, آپ کی محبت, کوٹلا کی توقیر اور عزت کے لیے لوگوں نے کلاشن کو جتھوں اور پولیس کے تحفظ کے باوجود نام نہاد لیڈروں پر پتھر مارے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی لازوال محبت ہے, جس کا میں جتنی بھی خدمت کر لوں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کی محبت کے یہ کم ہے. تو دیکھیں, اپنا ظالموں کے لیے آپ کا ڈر ہونا چاہیے اور مظلوموں کے دل میں آپ کی محبت ہونی چاہیے. میں تو اس کنسپٹ کا مالک ہوں. مہنگائی کا جین بہت زیادہ بے قابو ہو رہا ہے, تو آنے والے الیکشن میں کیا آپ کے لیے یہ مشکلات کا باعث نہیں ہوگا کہ یہ جتنی مہنگائی ہے, اس میں جتنی بھی جماعتیں پی ڈی ایم کا حصہ ہیں وہ تو احتجاج کر نہیں رہی اس کے خلاف, تو اس کے سلسلے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, میں نے کہا نا کہ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں کہ پاکستان میں ایک مہنگائی کا طوفان ہے. لیکن اگر میری صرف ہمدردانہ گزارش یہ ہے, بہت عاجزی سے یہ گزارش ہے کہ اسے ریویو کرنا چاہیے کہ 2016-17 میں جب عوامی گورنمنٹ قائم تھی, اسے جب سازش کے ساتھ ہٹایا گیا تو اس وقت اکانومی کی کیا پوزیشن تھی, اس وقت مہنگائی کی کیا پوزیشن تھی. اور جب ایک نالائق کو 4 سال آپ نے مسلط کیا قوم پہ, زبردستی مسلط کیا. میرا بھائی یہ پی ڈی ایم دیکھیں مسلم لیگ کی حکومت نہیں ہے, یاد رکھیں, یہ صرف اپوزیشن جماعتوں نے اس نام نہاد مسلط شدہ ٹولے کو عوام سے باہر نکالا, اور وہ اس کی اب اکانومی کو بہتر کر کے الیکشن کی طرف میں جانا چاہ رہے ہیں. میں یہ ضرور سمجھتا ہوں کہ آپ اس اپوزیشن لائنس میں جو گورنمنٹ قائم ہوئی ہے, اس کا سب سے زیادہ نقصان مسلم لیگ نون اٹھا رہی ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. لیکن میرا بھائی, جب ملک بچانا ہو تو پھر اپنے نظریے کی بعض دفعہ قربانی دینا پڑتی ہے. جب اکانومی تباہ حال ہو گئی, آپ نے سیاست میں گند گول دیا, آپ نے بدتمیزی کا کلچر دے دیا, پوری دنیا سے آپ نے سفارتی تعلقات کو نست و نابود کر دیا. ملک کے اندر باہر کوئی دنیا کا ملک اس وقت پاکستان کے ساتھ اچھے تعلق استوار نہیں کرنا چاہ رہا, وہ پاکستان کے ساتھ انویسٹمنٹ نہیں کرنا چاہ رہا. تو یہ آفٹر شاک, یہ تو تباہی آنی تھی. لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں, انشاءاللہ یہ سنجیدہ گورنمنٹیں ہیں, یہ عوام کی ووٹوں سے منتخب ہونے والی حکومتیں رہی ہیں. یہ انشاءاللہ اتحاد, مجھے یقین ہے کہ جلد ہی اس بحران سے اس ملک کو, اس قوم کو نکالے گا. اور پھر الیکشن میں جب ہم جائیں گے انشاءاللہ, اس وقت آپ دیکھیں گے کہ اکانومی پوری طرح سٹیبل ہو چکی ہوگی اور عوامی راہ ہموار ہوگی. ساری سیاسی جماعتوں کے لیے پلینگ فیلڈ برابر ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کے ہاتھ پاؤں باندھ کے تو آپ کو الیکشن میں پھینک دیا جائے. انشاءاللہ ایسی نوبت نہیں آئے گی. الیکشن تبھی ہوگا جب اکانومی سٹیبل ہوگی, ساری پارٹیوں کے لیے پلینگ فیلڈ برابر ہوگی, یہ مہنگائی کا طوفان بھی تھمے گا, یہ اکانومی کا جو کرائسس ہے اس سے بھی قوم اور ملک نکلے گا, اور پھر انشاءاللہ الیکشن ہوں گے. کوئی بھی سیاسی جماعتیں, ان کے خلاف مقدمات بازی والا اور کسی کا اعلیٰ کار بننے کی گنجائش نہیں ہونی چاہیے. انہیں ہمیشہ اپنی سیاسی بصیرت کے ساتھ, امانگی کے ساتھ ملک کو چلانا چاہیے, اور سیاسی جماعتوں کے ساتھ ہمیشہ محبت اور برابری کا تعلق ہونا چاہیے. کیونکہ سیاستدانوں کا ایک ہی مشن ہوتا ہے, تعمیر و ترقی. ان کا ایک ہی مشن ہوتا ہے کہ ملک کو وہ ترقی یافتہ ممالک کی سب میں کھڑا کریں, اپنی عوام کا معیار زندگی بلند کریں. لیکن میں نے کہا نا کہ بدقسمتی یہ ہے کہ جب نام نہاد ٹولوں کو آپ سیاست جماعتوں کی لسٹ میں شامل کر دیتے ہیں, تو اس سے تمام سیاسی نظام داغدار ہو جاتا ہے. وہ آج 2 دن جیل میں جانے والے ہوں, یا ہمارے ساتھی جنہوں نے 300 400 دن جیل میں کاٹے ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں یہ کسی کے لیے بھی نہیں ہونا چاہیے. وہ 1 دن میں رو رہا ہے یا 10 دن میں روئے یا 1 گھنٹے میں رو پڑے, یہ سیاست میں
ایک دوسرے کے مخالف کو اس کی تذلیل کرنا یہ سیاست نہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی بہتری لے کے آنی چاہیے کہ کوئی بھی سیاستدان بغیر جرم کے جیل میں نہ جائے. ہاں وہ جرم کرے تو اسے جیل میں بھی جانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ اسے سر عام کوڑے بھی مارنے چاہیے, اسے سزا بھی دینی چاہیے, چاہے وہ کرپشن کرے, لوٹ مار کرے یا عوامی عہدے کو ناجائز استعمال کرے. تو وہ جو بھی لوگ ہوں ان کے خلاف قانونی کارروائی جو ہے وہ ہونی چاہیے. محکموں کو آزاد ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنا کام اپنی ایمانداری اور اپنے قانون اور آئین کے اندر رہ کے کریں. انشاءاللہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ الیکشن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جب بہتری کا ماحول ہوگا ساری جماعتوں کے لیے تبھی الیکشن ہوگا, اور مسلم لیگ انشاءاللہ دوبارہ 2/3 اکثریت سے انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اس بحران سے نکلیں گے اور 2/3 اکثریت سے کامیاب ہوں گے.